अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। वो पेशे के एतबार से इंजीनियर था। गांव देहात में पुल या नहरें बनाने के हवाले से एक कंपनी में गुज़िश्ता 10 साल से अपनी खिदमत अंजाम दे रहा था। 2 रोज़ पहले उस कंपनी की तरफ से उसे हुक्म मिला कि रईसाबाद में नहर पक्की करनी है, वहाँ चले जाओ। और साथ ही उसे काम के मुतालिक कागजात भी मौसूल हुए। वो रुख्ते सफ़र बांधे मुकर्ररा वक्त पर रईसाबाद पहुंच गया। कंपनी का मुकम्मल अमला पहले से पहुंच चुका था। उन लोगों में से कुछ उसके शनासा थे और कुछ नए भर्ती हुए थे। आप सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनिए, उसने सबको अपनी जानिब मुतवज्जो करते हुए कहा। मेरा नाम वाहिद अली है। इस प्रोजेक्ट की तकमील तक हम सब साथ रहेंगे, साथ काम करेंगे, लेकिन एक बात का आप सब ने ध्यान रखना है। काम के वक्त काम ही मुझे अच्छा लगता है, फजूल बातें मुझे पसंद नहीं। सच्चे दिल से अपने काम से काम रखना है, यही मेरा शहवा है। और मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ काम करने वाले तमाम लोग भी यही उसूल अपनाएं, वरना वाहिद ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी और शहादत की उंगली हवा में घुमाने लगा। उसका इशारा सब लोग समझ गए थे, तभी वो सर हिलाने लगे। कंपनी ने यह प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले तमाम मुंसलिक लोगों की रिहाइश और खाने पीने का बंदोबस्त कर दिया था। रईसाबाद में ही एक घर किराए पर हासिल किया और उन सब लोगों को वहाँ रिहाइश का इंतज़ाम कर दिया। रईसाबाद रकबे के लिहाज से इतना बड़ा न था, उसे गांव का दर्जा दिया जा सकता था। यहाँ के लोगों की आमदनी का इन्हिसार ज़राअत पर था। वो लोग काश्तकार थे, जो बोते थे वो काट कर करीबी शहर की मंडियों में फ़रोख्त कराते थे। लोग भी अच्छे थे, मिलनसार और मुखलिस। जैसे ही उन्हें खबर मिली कि हुकूमत ने उनके गांव पर भी नजर करम की है और यहाँ का नहरी निज़ाम बेहतर बनाने के लिए प्रोजेक्ट शुरू किया है, और इससे बढ़कर इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू करने के लिए शहर से लोग भी आ गए हैं, तो उनकी खुशी दीद नहीं थी। गांव के बड़े आदमी, आप उसे चाहे चौधरी कह लीजिए या रईस या फिर वडेरा, को जैसे ही इल्म हुआ कि कंपनी के लोग आए हैं तो वो फौरन उनके पास पहुंचा। मैंने सुना है कि हमारा नहरी निज़ाम बेहतर हो जाएगा और गांव की आखिरी ज़मीन तक पानी मुयस्सर होगा, क्या ये सच है? जी हाँ, आपने दुरुस्त सुना है। दरअसल रईसाबाद अब गांव के हिसाब से बड़ा हो रहा है। हाँ, आबादी का रकबा वसी नहीं है, लेकिन आबादी तो वसी है ना। आप मुझे इस हवाले से बताइए कि यहाँ कैसे लोग रहते हैं, वाहिद अली ने पूछा। ओ जी, मैं इस गांव का बड़ा ज़मींदार हूँ। मेरे पास 8 मुरब्बा ज़मीन है, आसान लफ्ज़ों में 200 एकड़। यहाँ मेरी बात मानी जाती है, जैसे मैं कहूँ वैसा ही होता है। बंदा नाचीज़ को खादिम हुसैन कहते हैं। यहाँ के लोग बहुत आला ज़र्फ़ के मालिक हैं। आप बेफिक्र होकर काम करें। बहुत शुक्रिया। दरअसल हम भी यही चाहते हैं कि जहाँ भी काम करें वहाँ के लोग हमें तंग ना करें, बल्कि हमारी मदद करें, ताकि हम उनके भले को और भी भला कर सकें। वाहिद ने कहा तो खादिम हुसैन खिलखिलाकर हंस दिया। आप अच्छे इंसान मालूम होते हैं। आज रात आइए ना हमारे गरीब खाने पर, कोई लंगर पानी हो जाए, इसी बहाने बातें भी हो जाएंगी और मेल मुलाकात का वक्त भी मिल जाएगा, खादिम हुसैन ने कहा। जी जी ज़रूर, आपकी आला ज़र्फ़ी है कि हमें इस काबिल समझा। आज रात तो नहीं, हाँ अलबत्ता जुमे की रात को ज़रूर आऊँगा, वाहिद अली ने कहा। खादिम हुसैन ने पहले पहल तो बहुत इसरार किया कि आज ही आना होगा, मगर वाहिद अली ने काम की ज़्यादती का बहाना बना डाला। जुमे की रात भी आन पहुंची। दरमियान के 2-3 दिन में वाहिद अली ने काम का आगाज़ करवा दिया था। करीबन 6 माह का यह प्रोजेक्ट अपने शुरुआती मराहिल में था। मशीनरी के साथ साथ छोटा मोटा सामान भी कंपनी की तरफ से रफ्ता रफ्ता आ रहा था और ये सिलसिला यूं ही चलता रहता। बहरहाल खुशाइन बात यह थी कि काम का आगाज़ हो चुका था। वाहिद अली खादिम हुसैन की बड़ी सी हवेली के सामने मौजूद था। एक नौकर के जरिए उसकी आमद की इत्तला जैसे ही पहुंची तो खादिम हुसैन वैसे ही वाहिद अली के पास पहुंचा। ओ जी, माफ़ी चाहता हूं, आपको यहां खड़े होने की तकलीफ दी। आए जी आए, अंदर आए। खादिम हुसैन निहायत फरीफ्ता हो रहा था। वाहिद अली को उसकी यह मिस्कीनियत न जाने ऐसी लगी कि जैसे वो किसी उम्मीद से ये सब कर रहा हो। आए जी आए, मेरा गरीब खाना है। हवेली में अंदर दाखिल होकर खादिम हुसैन ने हाथ फैलाकर चारों तरफ इशारा करके कहा। ओह बहुत खूब, आप वाकई बाज़ौक़ शख्स हैं, आपके ज़ौक़ की दाद देना पड़ेगी। वाहिद अली अंदर से हवेली को देखकर वाकई हैरत ज़दा रह गया था। हवेली शहर की किसी खूबसूरत कोठी से कम न थी और हवेली के चारों तरफ निहायत सलीके से खूबसूरत भांत भांत के दरख्त लगाए गए थे।
बल्कि छोटी छोटी घास उगाकर खाली जमीन को पार्क का दर्जा भी दिया गया था। ओ जी, आपकी आला ज़र्फ़ी है, वरना बंदा तो नाचीज़ है। बस फारिग बैठा होता हूँ तो इन दरख्तों से और घास फूस से शुगल मेला लगा लेता हूँ। खादिम हुसैन ने हंसते हुए कहा। क्या आप घर में अकेले रहते हैं? वाहिद अली को खादिम हुसैन की बात अजीब सी महसूस हुई तो पूछ डाला, लेकिन खादिम हुसैन ने उसकी बात का जवाब फौरन नहीं दिया। हत्ता कि वो शायद फितरतन हर बात या हर काम जल्दबाजी में करने का आदी था। अकेला तो नहीं, खैर छोड़ें, आइए उस तरफ आइए। वाहिद अली उसके चेहरे के बिगड़े हुए जाविये पर परेशान सा हो गया। उसे एहसास हुआ कि उसने बहुत जल्द बहुत करीबी सवाल पूछ डाला। वो नदामत ज़दा सा हो गया और आगे बढ़ने लगा। खादिम हुसैन भी चुपचाप उसकी रहनुमाई करता हुआ हवेली की एक सिमत बढ़े जा रहा था। मैं माजरत चाहता हूँ अगर आपका दिल मेरे सवाल से, वाहिद अली ने चलते चलते कहना चाहा, मगर खादिम हुसैन ने अपने होंठों पर उंगली रखकर उसे चुप करा दिया। हमारे बड़ों की रीत है कि मेहमान को खुली छूट दे दो, वो चाहे जो मर्जी कहे, बुरा नहीं मानना, और मैं अपने बड़ों की हर बात मानता हूँ। अजीब इंसान है ये भी, वाहिद अली ने दिल में सोचा। इंजीनियर साहब, ये हमारा मेहमान खाना है, आइए, खादिम हुसैन ने कहा और एक कमरे की सिमत बढ़ गया। बहुत खूब। वाहिद अली जब अंदर दाखिल हुआ तो बेख्तियार उसके मुंह से निकला, यह मेहमान खाना ना था, गोया कॉन्फ्रेंस रूम था। बहुत ही आला कालीन के ऊपर पुराना तर्ज इख्तियार किए हुए खूबसूरत फर्नीचर और साथ ही दीवारों पर खूबसूरत रंगो रोगन। फिर वही बात, जनाब आपकी आला ज़र्फ़ी है, आला ज़र्फ़ी, अब मेज़बान को इतना शर्मिंदा मत कीजिए। आप तसल्ली से बैठिए, मैं अभी आया, खादिम हुसैन ने कहा और कमरे से बाहर चल दिया। उसके जाते ही कमरे के रोशनदानों में से कौवे के साइज के 2 उल्लू बरामद हुए और उनके पीछे ही 2 अदद चिमगादड़ें भी अंदर आन पहुंची। उन चारों का रुख वाहिद अली की तरफ था। वो निहायत तेजी से उसकी तरफ आए और कानों के करीब से होते हुए ये जा वो जा। वाहिद अली सन्नाटे के आलम में दम्बाखुद खड़ा रहा। उसे इस अचानक सानिहे की उम्मीद न थी। ओ जी, आप अभी तक खड़े हैं, बैठते क्यों नहीं? क्या हमारा फर्नीचर इस काबिल नहीं कि इस पर बैठा जा सके? अकब से खादिम हुसैन की आवाज़ गूंजी। हाँ हाँ हाँ, बैठता हूँ बैठता हूँ। वाहिद अली ने फौरन अपनी घबराहट पर काबू पा लिया और एक सोफे पर बराजमान हुआ। घबराइए मत आप, इसे अपना ही घर समझिए, खादिम हुसैन ने रस्मी जुमला कहा और मुस्कुराते हुए सामने वाले सोफे पर बैठ गया। हाँ जी, तो अब अपने मुतालिक बताइए, खादिम हुसैन ने कहा। वाहिद अली ने पहले तो रोशनदानों की सिमत देखा, फिर दाखिली दरवाजे पर नज़र जमा दी। गांव का रिवायती खाना खाकर और लस्सी के 2 गिलास पेट की जहन्नुम में डालकर वाहिद अली की घबराहट काफ़ी हद तक दूर हो चुकी थी, लेकिन अभी तक वो उल्लू और चिमगादड़ के हमले से परेशान ज़रूर था। खादिम हुसैन को वाहिद अली ने अपने बचपन से लेकर अब तक के चीदा चीदा वाक़यात सुना डाले थे और कामयाबियां भी गोशगुजार कर दी थी। खादिम हुसैन काफ़ी हद तक वाहिद अली से मुतासिर हो चला था। खादिम साहब, अब आप मुझे इजाज़त दीजिए, वाहिद अली ने खड़े होते हुए कहा। खादिम हुसैन भी उठ खड़ा हुआ और उसी वक्त आसमान पर जोर से बिजली गड़की। एक लम्हे के लिए रोशनी रोशनदानों से अंदर आई और मेहमान खाना जगमगा सा गया। मेरे ख्याल में बारिश होने वाली है, खादिम हुसैन ने कयास आराई की और उसके साथ ही बाहर से बारिश बरसने की आवाज़ भी आने लगी। लो जी, अंदाज़ा दुरुस्त निकला, बारिश हो रही है। अब आप जाना पसंद करेंगे? खादिम हुसैन ने अजराह मजाक कहा और हंस दिया। आप यहाँ बैठें, जब बारिश रुकेगी तो चले जाइएगा, मैं ज़रा बाहर का चक्कर लगा कर आता हूँ, खादिम हुसैन ने कहा और वाहिद अली का जवाब सुने बगैर मेहमान खाने से बाहर निकल गया। उसके निकलते ही एक बार फिर 2 उल्लू और 2 अदद चिमगादड़ें दरवाजे से बरामद हुई और वाहिद अली के कान के करीब से होती हुई रोशनदान से ये जा वो जा। वाहिद अली इस मरतबा भी तैयार ना था, मगर एक इम्कान के पेश नज़र वो हशाश बशाश ज़रूर था। इस मरतबा वो ज़्यादा नहीं घबराया, बल्कि गौर करने लगा। भाग जाओ, भाग जाओ। उसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे कोई निहायत आहिस्तगी से उसे तंबीह कर रहा हो। वो उसे अंदर की आवाज़ समझकर सोफे पर बैठ गया। रात काफ़ी गहरी हो चुकी थी और बारिश थी कि रुकने का नाम न था। खादिम हुसैन के बहुत इसरार पर वाहिद अली ने यहाँ सोने का इरादा कर लिया था और एक मुलाजिम ने मेहमान खाने में ही वाहिद अली का बिस्तर लगा दिया था। रात का आखिरी पहर था जब वाहिद अली की आंख खुली। उसने ना चाहते हुए भी रोशनदानों की सिमत देखा। बाहर बारिश अब भी जारी थी, बिजली की कड़क भी सुनाई दे रही थी और जैसे ही बिजली चमकी
रोशन दानों में बैठे हुए 2 उल्लू और 2 चमगादड़ें भी हरकत में आ गई। उल्लू उड़ते हुए वाहिद अली की सिमत बढ़े, चमगादड़ें उनके अकब में आईं और ये चारों वाहिद अली की आंख के पास से गुजरे और नजरों से ओझल हो गए। इस मर्तबा तो वाहिद अली से बर्दाश्त न हो सका और वो चीख पड़ा, लेकिन अपनी चीख पर बहुत जल्द उस वक्त काबू पाया जब उसे एक निस्वानी चीख सुनाई दी। कोई औरत या लड़की चीख रही थी इस हवेली में, मेहमान खाने के आसपास। वाहिद अली उठा और दरवाजे की सिमत बढ़ा। इससे पहले कि वो दरवाज़ा खोलता, दरवाज़ा खुद खुल गया और वाहिद अली फर्श पर ढेर हो गया। क्या हुआ वाहिद अली? खुले दरवाजे में से खादिम हुसैन बरामद हुआ और पूछा, लेकिन वाहिद अली फर्श पर चित आंखें फाड़े उसे तके जा रहा था। खादिम हुसैन ने आगे बढ़कर उसे झंझोड़ा। आसमानी बिजली एक बार फिर गरज के साथ चमकी और जैसे वाहिद अली को होश आ गया। ये उल्लू, चमगादड़, ये चीखें, क्या हुआ वाहिद अली, क्या हुआ? होश में आओ। ये मैं हूं खादिम हुसैन। हाँ, खादिम हुसैन। वाहिद अली अब मुकम्मल तौर पर संभल चुका था। वो उठ खड़ा हुआ और खादिम हुसैन को देखकर मुस्कुरा दिया। आओ बैठकर बात करते हैं, वाहिद अली ने कहा और सोफे की सिमत बढ़ गया। निस्वानी चीख आसपास से एक बार फिर गूंजी, पैरों की फड़फड़ाहट भी सुनाई दी। वाहिद अली ने मुड़कर खादिम हुसैन की तरफ देखा। वो शर्मिंदा सा मुंह नीचे किए खड़ा था। खादिम हुसैन बैठो, वाहिद अली ने कहा तो वो भी बैठ गया। अगर मुझे कुछ इज्जत देते हो तो बराए मेहरबानी मुझे बताओ कि ये निस्वानी चीखें कहाँ से आ रही हैं? कौन है, क्या माजरा है? वाहिद अली ने पूछा। बस अब तो आपको बताना ही पड़ेगा, खादिम हुसैन ने कहा और सोचते हुए रोशनदान की सिमत तकते हुए गोया हुआ। खुदा का दिया हुआ मेरे पास सब कुछ है, मालो दौलत, ऐशो इशरत और बीवी, औलाद, मगर औलाद के हवाले से कुछ गड़बड़ हो गई। अल्लाह ताला ने खूबसूरत बेटी से नवाजा। 24 साल तक वो हमारे साथ रही, मगर गुज़िश्ता 2 साल से वो हमारे साथ है भी और नहीं भी। क्या मतलब? खादिम हुसैन की खामोशी तवील हुई तो वाहिद अली पूछ बैठा। मतलब ये कि 2 साल पहले यूनिवर्सिटी के ग्रुप के साथ मेरी बेटी भी पिकनिक पार्टी में शरीक हुई थी, मगर जब वो वहां से वापस आई तो वो देहात की लड़की नहीं लगती थी, बल्कि शहर की तेज तरारों का स्वरूप अपनाए हुए। लिबास भी उसके बदन पर बराए नाम था, बाल खुले, आंखें मदहोश, चाल डगमगाती और सबसे बढ़कर हाथ में शराब की बोतल थी। वो लहराते लहराते मेरे गले लग गई। वो नशे में मुकम्मल तौर पर धुत थी, ऐसी धुत के बाप तक की तमीज़ ना समझी। और खादिम हुसैन का चेहरा फिर नीचे हो गया। घबराओ नहीं, फिर क्या हुआ? वाहिद अली ने उसकी हिम्मत बंधाई। मुझसे ये सब बर्दाश्त ना हुआ। उसे मारना पीटना फजूल था। बस मैंने आज़ाद परिंदे के पर काट दिए, उससे उसकी आज़ादी वापस ले ली और एक कमरे में कैद कर दिया। 2 साल से वो कैद में है। रात को चिल्लाती रहती है, गालियां भी दे डालती है। अगर कोई खाने पीने का सामान देने जाए तो उस पर हमला कर देती है। बस अब तो एक खिड़की के जरिए उसे खाना पीना मुहैया किया जाता है। हर माह उसे बेहोश करके नहला धुलाकर नया लिबास पहनाया जाता है। कुछ देर के लिए वो खामोश हुआ। मेरी जिंदगी की ख्वाहिश थी कि मेरी बच्ची तालीम मुकम्मल कर ले तो उसके हाथ पीले कर दूं, मगर तालीम मुकम्मल करने से पहले ही उसने हमें रंग दिया। क्या आप मुझे अपनी बेटी दिखा सकते हैं? वाहिद अली ने डरते डरते पूछा। मेरी बेबसी का मजाक उड़ा रहे हो बाबू? खादिम हुसैन ने कहा और उसकी आंखों से आंसू गिर पड़े। वाहिद अली ने यह देखा तो उठकर खादिम हुसैन के पास पहुंचा। खुदा ने हर मर्ज का इलाज रखा है। मेरा दिल कहता है कि मामला ये नहीं जिसकी आप सजा दे रहे हैं। तो क्या आंखों देखा हाल भी झूठा होता है? हाँ, बाज़ औक़ात ऐसा नहीं होता जो देखा जाता है, मैंने कहा और खादिम हुसैन उठ खड़ा हुआ। आइए मैं आपको ले चलता हूँ, खादिम हुसैन ने कहा और आगे चल दिया। कैद वाला कमरा मेहमान खाने से ज़्यादा दूर नहीं था, इसी वजह से शायद चीखों पुकार मेहमान खाने से सुनाई दे रही थी। लो, ये देख लो, ये मेरी बेटी सहरिश है, खादिम हुसैन ने कमरे की खिड़की के पट खोलकर कहा। वाहिद अली ने अंदर झांका। कमरे में रोशनी थी और कमरे के एक कोने में सहरिश घुटनों में सर दिए बैठी थी। लिबास उसके बदन पर अब भी बराए नाम था और बदन पर गोश्त भी बराए नाम रह गया था। यूं लग रहा था जैसे ढांचे पर खाल चढ़ा दी हो। वाहिद अली ने कमरे का जायजा लेना चाहा। कमरा बिल्कुल खाली था। सोने के लिए चटाई के अलावा कोई दूसरी शय मौजूद न थी। वाहिद अली ने छत की सिमत देखा और छत से रोशनदान की तरफ देखा तो झुझुरी ले उठा। दोनों उल्लू रोशनदान में बराजमान थे और अपनी चमकती आंखों से उसे घूरे जा रहे थे। दूसरे रोशनदान पर बदस्तूर दोनों चमगादड़ों का डेरा था। वाहिद अली सब कुछ देख चुका था, मगर सहरिश का चेहरा ठीक से न देख पाया था।
خدا رحم کرے، بہت افسوس ہوا، واحد علی نے کہا اور مہمان خانے کی سمت بڑھ گیا۔ خادم حسین کی میزبانی کا لطف اٹھائے ہوئے واحد علی کو پورا ہفتہ گزر چکا تھا۔ پروجیکٹ پر کام زور و شور سے جاری تھا۔ اس ہفتے میں 3 مرتبہ خادم حسین واحد علی سے ملنے آ چکا تھا۔ ان دونوں کے درمیان اب خاصی گاڑی دوستی ہو چکی تھی۔ خادم حسین سہرش کے حوالے سے گو کے کافی مایوس سے تھے، لیکن واحد علی سے ایک ہلکی سی امید ضرور لگائے بیٹھے تھے کہ شاید وہ سہرش کو راہ راست پر لے آئے۔ واحد علی نے کام کی زیادتی کی وجہ سے کمپنی والوں کو آگاہ کیا اور مطالبہ کیا کہ ایک اور انجینئر بھیجا جائے، اور اگلے ہی دن کمپنی نے ایک بارش انجینئر بھیج دیا۔ واحد علی کی اس کے ساتھ کافی اچھی بنتی تھی، وہ پہلے بھی 2 پروجیکٹ پر ایک ساتھ کام کر چکے تھے۔ امجد عباس بہت بزرگ اور تجربہ کار انجینئر تھے، لگ بھگ زندگی کی 57 بہاریں دیکھ چکے تھے، اور جسامت کے لحاظ سے اب بھی یوں تھے کہ نوجوانوں کو پلک جھپکتے مار گراتے۔ ایک شام واحد علی اور امجد عباس بیٹھے چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے کہ ایک شخص دوڑا دوڑا آیا۔ وہ جی خادم حسین صاحب نے آپ کو بلایا ہے۔ کیوں، خیریت تو ہے نا؟ بس جی خیر نہیں، ان کی بیٹی سہرش بی بی نے ایک ملازمہ پر حملہ کر دیا ہے۔ کیا؟ وہ دونوں اچھلے۔ جی ہاں، اور ملازمہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھی ہے۔ او خدایا، یہ کیا کر دیا پاگل سہرش نے؟ واحد علی نے کہا اور سر پکڑ لیا۔ بس آپ جلدی چلیں۔ ٹھیک ہے تم چلو، ہم آتے ہیں، واحد علی نے کہا تو وہ شخص چلا گیا۔ کیا ماجرا ہے؟ امجد عباس نے پوچھا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، وہ خادم حسین کی بیٹی کے حوالے سے اس نے جو گڑبڑ کی ہے وہ آپ کے گوش گزار ہے۔ چلیے اب اٹھیں، ذرا حویلی ہو کر آتے ہیں، واحد علی نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ امجد عباس بھی ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ملازمہ واقعی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ خادم حسین نے بتایا کہ سہرش نے کھڑکی سے اسے اپنے پاس بلایا تھا۔ جیسے ہی وہ پاس گئی تو سہرش نے حملہ کر دیا، اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ ان دونوں نے ملازمہ کی لاش دیکھی تو حیرت زدہ رہ گئے۔ ملازمہ کا چہرہ مکمل طور پر مسخ شدہ تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے ہتھوڑے کا وار کر کے چہرے کو مسخ کیا گیا ہے۔ واحد ذرا ادھر غور کرو، امجد عباس نے ملازمہ کی گردن کی سمت اشارہ کیا۔ ہاں یہ تو کسی، واحد علی نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ جی ہاں، یہ کسی پرندے کے پنجے کے نشان ہیں غالباً، الو، امجد عباس نے کہا، اور جیب سے موبائل نکال کر اس نشان کی تصویریں نکال لی۔ اور یہ دیکھیں، یہ کچھ مختلف سا نشان ہے۔ واحد علی نے گردن سے نیچے سینے کی شروعات پر انگلی کا اشارہ کیا۔ ہاں یہ واقعی مختلف ہے، یہ ایسا ہے جیسے نوچا گیا ہے، مگر انسانی انگلیوں کے نوچنے سے ایسے نشان نہیں بنتے۔ واحد علی معاملہ کچھ اور ہے، امجد عباس نے کہا، اور اس نشان کی بھی تصویریں لے لی۔ واحد علی نے اٹھ کر کمرے کی کھڑکی میں جھانکا۔ سہرش کمرے کے وسط میں اکڑوں بیٹھی تھی اور نہایت خونخوار نظروں سے اسے گھورے جا رہی تھی۔ اس کے بال مکمل طور پر بکھرے ہوئے تھے اور بازو ایک لمحے کو یوں گمان ہوا جیسے چمگادڑ کے بازو ہوں، آنکھیں الو کی ہوں، بڑی بڑی اور خوفناک۔ واحد علی نے جھرجھری لی اور روشن دانوں کی سمت دیکھا۔ اب وہ خالی تھے، نہ تو وہاں الو تھے اور نہ ہی چمگادڑے۔ امجد عباس نے بھی یہ سب باتیں نوٹ کی، خادم حسین کو دلاسا دیا اور ملازمہ کے لواحقین کو بھی صبر کرنے کی تلقین کی۔ اسی رات امجد عباس اپنے لیپ ٹاپ پر موبائل سے کھینچی گئی تصویریں ڈال کر غور کر رہے تھے۔ واحد علی بھی پاس ہی تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ چکر کیا ہے۔ خادم حسین نے سہرش کو فحاشی کے جرم میں قید کیا تھا، مگر یہ قید پراسراریت اختیار کرتی جا رہی ہے، واحد علی نے کہا۔ ہاں بات تو تمہاری درست ہے، امجد عباس نے کہا اور پھر چونکے۔ اچھا ایک کام کرو، تم ابھی خادم حسین کے پاس جاؤ اور اس سے پوچھو کہ جو سامان یا سفری بیگ سہرش پکنک سے واپس لائی تھی وہ کہاں ہے، اگر موجود ہے تو لے آؤ، فٹافٹ جاؤ، امجد عباس نے کہا۔ اگر یہی حکم واحد علی کو کسی اور نے دیا ہوتا تو یقیناً وہ عمل نہ کرتا، مگر یہاں معاملہ اور تھا۔ وہ فوراً اٹھا اور باہر کی طرف چل دیا۔ سفری بیگ جوں کا توں خادم حسین نے واحد علی کے حوالے کر دیا تھا، اور اب امجد عباس واحد علی سمیت چھان بین میں مصروف تھے۔ بیگ میں کچھ خاص نہ تھا، کپڑے، جیولری اور میک اپ کے سامان کے علاوہ ایک عدد ویڈیو ریکارڈر بھی تھا۔ شاید اس مسئلے میں یہ ہماری مدد کر سکے، واحد علی نے کہا، اور امجد عباس نے ویڈیو ریکارڈر کو اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ منسلک کر دیا۔ ویڈیو ریکارڈر میں چھوٹے چھوٹے ویڈیو کلپ تھے
चंद एक सफ़र के थे जिसमें पिकनिक में शरीक सब लोगों की वीडियोस थी। फिर एक साहिल किनारे की वीडियो थी। आखिरी वीडियो ने उन दोनों को परेशान कर दिया। वो ऐसे के वीडियो में था कि पिकनिक के तमाम लोग साहिल के किनारे कपड़े बिछाए गोल दायरा बनाए बैठे थे। उन सब के चेहरे खुशियों से पुर थे और शायद वो कुछ खाने लगे थे। इतने में एक मर्दाना आवाज़ में सहरिश को पुकारने की आवाज़ थी और फिर कैमरे का फोकस उन लोगों को दूर करता गया। हर गुजरते लम्हे ये सब लोग छोटे होते गए, यानी सहरिश जो कि रिकॉर्डिंग कर रही थी उन सब से दूर होती गई। और फिर यूं महसूस हुआ जैसे कैमरा गिर गया। अब रिकॉर्ड का फोकस साहिल की तरफ था और सहरिश की घबराई हुई आवाज़ आ रही थी। वो कह रही थी, छोड़ दो मुझे, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मैं ये नहीं पी सकती और मैं कुछ भी नहीं कर सकती, तो तुम जलील इंसान घटिया, आज छोड़ दो मुझे। और सहरिश की रोने धोने की आवाज़ आने लगी। ओह, रिकॉर्डिंग तो ऑन है, अब मज़ा आएगा, वही मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। और फिर रिकॉर्ड किसी ने उठा लिया। अब उसका फोकस सहरिश थी। अमजद अब्बास और वाहिद अली ये मंजर देख ना पाए। उनकी आंखें शर्म से नीचे हो गई। सहरिश मुकम्मल तौर पर लिबास से आरी खड़ी थी और फिर वीडियो रिकॉर्ड बंद कर दिया गया। उन दोनों ने सर पकड़ लिया। वाहिद अली, इस वीडियो से तो कुछ भी हासिल नहीं हुआ, जैसे तुम कह रहे थे कि कोई पुरस्कार चक्कर है। ज़रूर, अमजद अब्बास ने कहा, मुझे अब भी महसूस हो रहा है कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है। अच्छा, एक मिनट, ये आखिरी वीडियो ज़रा पीछे कीजिएगा। वो शख्स जब कैमरा उठाता है तो उसका चेहरा भी सामने आता है, मैं उसे देखना चाहता हूँ। वाहिद अली ने कहा तो अमजद अब्बास ने वीडियो पीछे कर दी। हाँ, बस यही, ये कौन है? वाहिद अली ने पूछा। ये शायद कोई और है, ये इस पिकनिक पार्टी में ना था। सच कह रहे हो? जी हाँ, पीछे की तमाम वीडियोस मैंने बगौर देखी हैं। तो इसका मतलब सहरिश बेवजह कैद काट रही है? वो तो मुजरिम है ही नहीं, अमजद अब्बास ने तशवीशज़दा होकर कहा। यह बात तो है, वाहिद अली ने कहा। खादिम हुसैन को सारी सूरत हाल वाहिद अली ने अगले दिन बताई और सहरिश के मुतालिक इस हवाले से राज़ी किया कि यह बेगुनाह है। पहले इसका इलाज करवाया जाए और फिर सहरिश को इस हाल में पहुंचाने वाले तमाम लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। वो बमुश्किल राज़ी हुए। उसकी ज़बान पर बस एक ही लफ्ज़ था, यह शहर की आवारा बन गई है, आसान लफ्ज़ों में जिसे फाहशा कहते हैं। बहस तकरार के बाद नतीजा ये निकला कि सहरिश को बेहोश करके वाहिद अली शहर के किसी अच्छे अस्पताल में ले जाए और उसका इलाज करवाया जाए। सहरिश को अस्पताल में दाखिल करवाए 4 माह गुजर चुके थे। अब उसकी जिसामत में कोई बढ़ावा आया था, थोड़ा बहुत गोश्त नजर आने लगा था और डॉक्टर्स भी उससे मुतमईन थे, क्योंकि उन 4 माह में कोई हिमाकत सरजद नहीं हुई थी। एक दिन यूं ही बैठे बैठे खादिम हुसैन ने पूछा, वाहिद अली, आपको ये क्यों लगता है कि सहरिश बेकसूर है? वो दरअसल हमने सहरिश की वीडियो रिकॉर्डिंग देखी है, उसके साथ किसी ने ज़बरदस्ती की है। वाहिद अली ने मुंह नीचे कर लिया। क्या? किसने? ओह खुदा, ये क्या कह रहे हो? खादिम हुसैन भड़क उठा। वो बार बार पहलू बदल रहा था। जी हाँ, दुरुस्त कह रहा हूँ, अगर आप चाहें तो आपको भी दिखा दूँ। उस खबीस की थोड़ी सी झलक नज़र आती है, शायद आप उसे देखकर पहचान सकें। ज़रूर, मैं ज़रूर देखूंगा, खादिम हुसैन ने कहा। वाहिद अली ने अमजद अब्बास के लैपटॉप पर खादिम हुसैन को सहरिश की वीडियो दिखाई और उस शख्स की झलक पर वीडियो रोक ली। यह है वो शख्स, आपकी बेटी का गुनाहगार, वाहिद अली ने कहा। लेकिन खादिम हुसैन गोया सख्ते के आलम में था। वो बस लैपटॉप की स्क्रीन पर उभरी तस्वीर को तके जा रहा था और उसकी आंखों में गोया खून खौलने लगा था। बदबख्त इंसान, तेरी ये मजाल, खादिम हुसैन गुस्से से दौड़ा। सुकून इख्तियार करें, सुकून, ज़रा नरमी बरतें खादिम साहब, ज़रा नरमी। इस मसले को लगभग 3 साल होने वाले हैं, वाहिद ने कहा। हाँ, बात तो तुम्हारी दुरुस्त है, मगर ये शख्स खादिम हुसैन ने बैठकर सर पकड़ लिया। क्या आप इसे जानते हैं? जानता? खादिम हुसैन ने निहायत हिकारत से लैपटॉप पर उभरे शख्स को देखा और ज़मीन पर थूक दिया। इस जलील इंसान को तो मैंने 4 साल पहले खुद जिंदा दरगोर किया था। खादिम हुसैन की बात सुनकर वाहिद अली उछल पड़ा। ये आप क्या कह रहे हैं खादिम हुसैन? जी हाँ, 4 साल कबल इस वहशी इंसान ने सहरिश की इज्जत पर हाथ डालना चाहा था, लेकिन हवेली में शोरोगुल से सब जमा हो गए। मुझसे बर्दाश्त ना हुआ तो मैंने अपने भतीजे को जिंदा ही दफन कर दिया था। ये मेरा भतीजा है, राहत। दरअसल ये और इसका बाप निहायत लालची इंसान थे। बाप दिल के मर्ज में मुब्तला था,
اس لیے جلد مر گیا۔ رہا اس کا بیٹا تو سہرش کو پھانس کر میری ساری دولت پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، لیکن سہرش اس کے منہ پر تھوکتی بھی نہیں تھی۔ نہ جانے یہ کیسے زندہ ہو گیا۔ خادم حسین واقعی پریشان ہو گیا تھا۔ آپ مجھے وہ جگہ دکھائیں گے جہاں اسے زندہ دفن کیا گیا تھا؟ ہاں، آؤ میرے ساتھ، واحد علی نے پوچھا تو خادم حسین کہہ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ حویلی کے عقب میں ایک چھوٹا سا کمرہ بنا ہوا تھا۔ خادم حسین واحد علی کو لے کر اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ یہاں دفن کیا تھا، خادم حسین نے اشارہ کیا۔ واحد علی نے باغور وہ جگہ دیکھی، ارد گرد نظر دوڑائی اور کمرے سے باہر آ کر حویلی کو گھورنے لگا۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ خادم حسین بھی باہر آ گیا۔ یہ سامنے کس کا کمرہ ہے؟ سہرش کا، جہاں اسے قید کیا تھا۔ واحد علی نے ہنکارا بھرا اور سہرش کے کمرے کے روشن دانوں کو تکنے لگا۔ اچھا ایک بات تو بتائیے، یہ الو اور چمگادڑ سے کسے محبت ہے، راحت کو یا سہرش کو؟ واحد علی نے پوچھا۔ ایسی عجیب و غریب مخلوق سے کوئی خبیثی محبت کر سکتا ہے؟ راحت کو الو پالنے کا بہت شوق تھا، چمگادڑے بھی شوق سے رکھتا تھا۔ بس تو پھر سارا معاملہ حل ہو گیا۔ واحد علی نے تالی بجائی۔ کیا مطلب؟ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ خادم حسین چونکا۔ یہاں کے کسی اچھے بزرگ کو پکڑیں جو نورانی علم رکھتا ہو اور مجھ سے ملوائیں۔ اب انشاءاللہ جلد سہرش صحت یاب ہو کر بالکل حویلی میں آئے گی، واحد علی نے کہا اور خادم حسین کی بات سنے بغیر چلا گیا۔ بزرگ کا انتظام ہو گیا تھا۔ واحد علی، امجد عباس، خادم حسین اور وہ بزرگ ایک کار میں بیٹھے اسپتال کی سمت روانہ تھے۔ واحد علی نے ساری رودات امجد عباس اور بزرگ کے گوش گزار کر دی تھی اور وہ بزرگ رحمت اللہ سمجھ گئے تھے کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ چکے تھے، لیکن جیسے ہی وہ اسپتال پہنچے ایک نہایت بری خبر نے ان کا استقبال کیا۔ چند منٹ پہلے سہرش نے ایک نرس پر حملہ کر دیا تھا اور نرس کو جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ ان سب نے نرس کی لاش دیکھی۔ یہ لاش اس ملازمہ کی لاش سے مختلف نہ تھی۔ اسپتال کے اسٹاف نے سہرش کو بیڈ پر باندھ دیا تھا۔ رحمت اللہ صاحب، یہ دیکھیں، چہرہ مسخ ہے، الو اور چمگادڑ کے نوچنے کے نشانات بھی ہیں، اور یقیناً یہ دونوں نہیں بلکہ چاروں یہیں کہیں ہوں گے، واحد علی نے کہا اور اوپر کی سمت دیکھنے لگا۔ دونوں الو اور دونوں چمگادڑیں اوپر روشن دان میں ہی بیٹھے تھے، جبکہ سہرش بے ہوشی کی حالت میں بیڈ پر بندھی پڑی تھی۔ بس اب آپ اس راحت کی گندی بدرو سے چھٹکارا دلانے کی کوشش کیجیے، واحد علی نے امجد عباس کے منہ کی بات چھین لی۔ خادم حسین نہایت پریشان حالت میں سب کو تکے جا رہا تھا۔ رحمت اللہ نے ان سب کو اپنے قریب کیا اور اشارتی دائرہ کھینچا۔ اس حصار سے باہر مت جانا۔ انہوں نے آنکھیں بند کی اور حصار کے درمیان میں بیٹھ گئے۔ وہ تینوں بھی رحمت اللہ کی دیکھا دیکھی بیٹھ گئے۔ رحمت اللہ نے آنکھیں بند کی اور زیر لب کچھ پڑھنے لگے۔ جیسے جیسے وہ پڑھتے جا رہے تھے ویسے ویسے ان کا لہجہ اور آواز تیز ہو رہی تھی، اور اس کا اثر سامنے لیٹی سہرش کے علاوہ اوپر بیٹھے الو اور چمگادڑ پر بھی ہو رہا تھا۔ انہوں نے بند کمرے میں اڑنا شروع کر دیا تھا۔ وہ اڑ اڑ کر ان پر حملہ کرنے کی کوشش کرتے، مگر یہ چاروں حصار میں تھے، اس لیے وہ ان کا بال بھی بیکا نہ کر سکے۔ اسپتال کے اسٹاف کو انہوں نے یہاں آنے سے پہلے ہی منع کر دیا تھا۔ کمرے کے باہر کوہرام مچا ہوا تھا۔ آخر ایک نرس کا قتل ہوا تھا، لیکن وہ یہ سب جانتے تھے کہ یہ میڈیکل مسئلہ نہیں بلکہ کوئی آسیبی اور پراسرار مسئلہ ہے۔ رحمت اللہ کی آواز پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ الو اور چمگادڑ کی چیخیں بھی تیز ہو گئی اور سہرش کا بندھا ہوا جسم بھی تھرکنے لگا۔ اور پھر اچانک سہرش کے اندر سے راحت نکل کر باہر آ گیا۔ اوہ میرے خدا! خادم حسین بڑبڑایا، لیکن واحد علی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے خاموش رہنے کا کہا۔ کیوں جگایا ہے مجھے؟ اب تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ 2 قتل پہلے، 4 قتل اب، مزہ آئے گا۔ میرا دشمن بھی ہے، مزہ آئے گا۔ راحت دھاڑا، مگر وہ ڈگمگا سا رہا تھا۔ گندی بدرو، بہت برا کیا تو نے، جو بھی کیا، اب واپس چلا جا۔ رحمت اللہ نے 2 ٹوک بات کی۔ ان دونوں کی بحث و تکرار بہت دیر تک جاری رہی۔ واحد علی، امجد عباس اور خادم حسین چپ سادے یہ سب دیکھ رہے تھے، اور پھر اچانک رحمت اللہ نے مٹھی بند کر کے راحت کی سمت کر کے کھول دی، گویا کہ کچھ پھینکا ہو۔ مٹھی سے پانی کے چند قطرے نکلے، اور جب وہ راحت پر پڑے تو وہ چیخا چلایا، پھر اچانک اٹھا اور دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہوتے ہی دونوں الو اور چمگادڑیں بھی زمین پر گری، اور ان چاروں کی دیکھا دیکھی دھواں بن کر غائب ہو گئی۔ خس کم جہاں پاک، شکر خدا کا، شکر خدا کا، رحمت اللہ نے کہا اور اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ تینوں حیرت زدہ سے ابھی تک سمجھ نہ پائے کہ کیا ہو گیا۔
اٹھ جاؤ دوستو، ذلیل بدرو کو اس جہاں سے عالم ارواح میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب آپ کی بچی آزاد ہے۔ رحمت اللہ کے جھنجھوڑنے پر وہ ہوش میں آئے۔ بابا، بابا میں کہاں ہوں؟ سحرش کسمسائی اور کمزور سے لہجے میں بولی۔ خادم حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بے اختیار وہ سحرش کی طرف دوڑا۔ میری بیٹی، میں نے تجھ پر بہت ظلم کیا، مجھے معاف کر دے بیٹی۔ خادم حسین سحرش سے لپٹ کر بلک بلک کر رو رہا تھا۔ واحد علی اور امجد عباس نے ہاتھ ملا کر مسکراہٹ کا تبادلہ کیا، جبکہ رحمت اللہ صاحب کو ان کے گھر چھوڑ دیا گیا تھا۔ خاص ایپیسوڈ کی دوسری کہانی۔ یہ بہت پرانی بات ہے، شاید سن 1975 یا اس سے بھی پہلے کا عرصہ، جو صحیح طرح مجھے یاد تو نہیں۔ البتہ یہ ضرور یاد ہے کہ ہمارا گاؤں چک 36 10 ڈی کے نام سے مشہور تھا۔ 10 ڈی وہ نہر تھی جس کے کنارے یہ گاؤں آباد تھا۔ پرانا زمانہ، ریاکاری سے پاک، مخلص لوگ، جن کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور خلوص سے پیش آنا غالباً دنیا کا سب سے اہم کام تھا، جو سب لوگ مل کر سر انجام دیا کرتے تھے۔ گاؤں کے ان درمیان میں قدیم کنواں تھا، جس پر چمڑے کا ایک مشکیزہ ہمیشہ موجود رہتا، تاکہ جس کا جب دل چاہے وہ اس کنویں کے پانی سے استفادہ کر سکے۔ کنویں کے بالکل پاس ذرا سا ہٹ کر بڑ کا بہت بڑا اور پرانا درخت تھا، جس کی بڑی بڑی شاخوں نے اس کنویں کو ایک ماں کی طرح اپنی آغوش میں لے رکھا تھا۔ یہی وجہ تھی جو اس کنویں کا پانی عام کنووں کے مقابلے میں زیادہ ٹھنڈا اور فرحت بخش تھا۔ عام طور پر گرمی کی دوپہر میں گاؤں کے زیادہ تر لوگ اس بڑ کے درخت کے نیچے چارپائی بچھا کر اپنی بیٹھک جمایا کرتے تھے۔ پاس ہی بچے کھیلا کودا کرتے تھے، عورتیں کنویں سے پانی بھرتی، غرض ساری دوپہر خوب رونق میلہ لگا رہتا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، ہفتے کے کسی بھی دن اس کنویں کے قریب کوئی جانور ذبح کیا جاتا، کبھی بیل، کبھی بکرا اور کبھی گائے۔ یہ تمام گاؤں کے قصائی کی جانب سے ہوتا، جس کا اعلان صبح منہ اندھیرے ہی گاؤں کی مسجد میں کر دیا جاتا۔ لہٰذا جسے بھی یہ گوشت خریدنا ہوتا، وہ قصائی سے پہلے رابطہ کر کے اپنی بکنگ کرا لیتا۔ ایسی اور بھی بہت ساری میری چھوٹی چھوٹی یادیں جو اسی گاؤں سے وابستہ تھیں۔ بچپن کے حسین دن جو ہم اس کنویں کے قریب چھپن چھپائی کھیل کے گزارے، نہ کوئی ڈر نہ خوف، ایک پرسکون سا ماحول جو ہمیں ہمیشہ اپنے حصار میں لیے رکھتا۔ پھر شاید ہمارے گاؤں کے پرسکون ماحول کو شاید کسی کی نظر لگ گئی۔ وہ جاتی گرمیوں کی ایک شام تھی، جب چاچا اللہ دیتا اپنے اکلوتے تانگے کے ساتھ گاؤں کے واحد لاری اڈے پر موجود تھا۔ آخری بس آج خلاف توقع کچھ تاخیر کا شکار ہو گئی تھی، ورنہ عام طور پر 8 بجے کے بعد وہ اڈا تقریباً پورا ویران ہو جاتا۔ مگر آج چونکہ ابھی تک بس نہیں آئی تھی، لہٰذا چاچا بھی وہاں واحد چائے کے کھوکھے پر موجود تھا، اور پھر 7:30 والی بس 8:30 پر آئی، جس میں اتفاق سے چک 136 کا کوئی بھی مسافر موجود نہ تھا۔ چاچا نے جلدی سے گھوڑے کو گاؤں جانے والی کچی سڑک پر ڈال دیا۔ سارا راستہ ویران پڑا تھا، ہر طرف ہو کا عالم طاری تھا، جو عام طور پر گاؤں میں سورج ڈھلتے ہی نظر آنے لگتا۔ تیز تیز گاڑی چلاتا چاچا اللہ دیتا گاؤں کی حدود میں داخل ہوا، اور پھر جیسے ہی وہ کنویں کے قریب سے گزرا، پانی کی آواز نے اس کی توجہ اپنی جانب کھینچ لی۔ چاچا کو ایسا محسوس ہوا جیسے رات کے اس پل کسی نے کنویں میں زور سے مشکیزہ پھینکا ہے۔ وہ رک گیا۔ تجسس اسے کنویں کے مزید قریب لے گیا۔ وہ شاید دیکھنا چاہتا تھا کہ اتنی رات گئے کسے پانی کی ضرورت پیش آئی جو وہ کنویں تک آ گیا۔ گاؤں کے باسی جانتے ہیں کہ وہاں مغرب ہوتے ہی سیاہی چھا جاتی ہے، مگر کنویں کے قریب پہنچ کر چاچا حیران رہ گیا، کیونکہ وہاں دور دور تک سناٹا طاری تھا۔ کنویں کے نزدیک و دور کوئی بندہ بشر نہ تھا، لیکن سب سے زیادہ حیران کن بات یہ تھی کہ کنویں پر مشکیزہ بھی موجود نہ تھا۔ چاچا کو محسوس ہوا جیسے کنویں کی پلی لرز رہی ہے۔ اس نے گھبرا کر تانگا واپس سڑک پر ڈالا اور پیچھے دیکھے بنا تیزی سے دوڑا دیا۔ صبح کی روشنی پھیلتے ہی چاچا کا رات والا خوف قدرے کم ہو گیا، مگر پھر بھی اس نے یہ واقعہ چوک پر بیٹھے تمام لوگوں کو سنایا۔ شاید کسی نے قابل اعتبار نہ جانا، مگر اس کے بعد کچھ ایسے حالات و واقعات رونما ہوئے جس نے یکدم ہی گاؤں کی فضا میں خوف کی لہر سرایت کر دی۔ آہستہ آہستہ لوگ اس کنویں کے پاس جانے سے ڈرنے لگے۔ وہ بچے جو کنویں کے قریب بے فکری سے کھیلتے تھے، اب مائیں ان کی فکر کرنے لگی، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا کہ کوئی نہ کوئی بچہ ڈر جاتا۔ دوڑتے بھاگتے بچوں کو ایسا محسوس ہوتا جیسے ان کے درمیان کوئی اور بھی دوڑ رہا ہے۔ کبھی پیچھے رہ جانے والے بچوں کو ایک سایہ سا دکھائی دیتا اور وہ ڈر جاتے، مگر وہاں شام کے وقت ہم جیسے نوجوانوں کا کھیل چھپن چھپائی جاری رہتا،
کیونکہ ہم میں سے تقریباً سبھی خود کو بہت بہادر سمجھتے تھے۔ یہی وجہ تھی جو کنویں کے حوالے سے مشہور ہونے والی اتنی کہانیوں کے باوجود ہم نے اپنا کھیلنا چھوڑا تھا۔ جیسے ہی عصر کی اذان ہوتی، ہم 8-10 لڑکے اکٹھے ہو کر کنویں کے قریب پہنچ جاتے اور پھر مغرب تک خوب کھیل جمتا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ہمارے ساتھ کوئی ایسا مافوق الفطرت واقعہ بھی پیش نہ آیا تھا جو ہمیں خوفزدہ کرتا۔ سو ہم میں سے اکثر لڑکے تو کنویں سے وابستہ کہانیوں کو من گھڑت قرار دیتے۔ ظفر ہمارے گروپ کا سب سے شرارتی اور فن خان ٹائپ لڑکا تھا، جس نے چھپن چھپائی کے کھیل میں ایک مزید اضافہ یہ کر دیا کہ جیسے ہی مغرب کا وقت ہوتا، جو کہ ہمارا کھیل ختم ہونے کا وقت بھی تھا، اسی پل ظفر کنویں کے چاروں طرف 7 چکر لگاتا اور پھر زور زور سے پکارتا، ماسی میں سوکھا ہی واپس جا رہا ہوں، جس کا مطلب یہ ہوتا کہ آج بھی اسے کسی نے کچھ نہیں کہا۔ شروع میں وہ کام یہ اکیلا ہی کرتا تھا، مگر پھر آہستہ آہستہ ہم بھی اس کے ساتھ شامل ہو گئے اور مزہ آنے لگا۔ یہ ہماری ایک بے ضرر سی شرارت تھی جس کا مقصد کسی کو نقصان پہنچانا نہیں تھا۔ وہ جاتی گرمیوں کی شام تھی، عصر اپنے وقت سے پہلے ہونے لگی تھی۔ اماں تندور سلگانے کے لیے لکڑیاں جمع کر رہی تھی، جبکہ افضل مجھے بلانے آ گیا، اوے جلدی آ جا، پھر مغرب ہو جانی ہے۔ عصر اور مغرب کی نماز کے درمیان محض 1 گھنٹے کا فرق حائل ہو گیا تھا۔ افضل کی بات سنتے ہی میں نے جلدی سے چپل پہنی اور باہر کی جانب بھاگنے کی تیاری ہی کی تھی کہ ایک دم اماں سامنے آ گئی۔ کنویں کی طرف نہ جانا آج، سویرے سکینہ پانی لینے گئی تھی تو جب اس نے وہاں کسی زنانی کو دیکھا جو منڈیر پر بیٹھی رو رہی تھی، اس کے رونے کی آواز اتنی خوفناک تھی کہ اوفو ماں، میں نے ان کی بات درمیان میں ہی کاٹ دی۔ آپ ایک اچھی مسلمان ہونے کے ناطے کیوں ان ساری باتوں پر یقین رکھتی ہیں؟ میرے لہجے کی حیرت سے شاید اماں تذبذب میں مبتلا ہو گئی تھی۔ تیری بات صحیح ہے بیٹا، پر جنات بھی دنیا میں ایسے ہی موجود ہیں جیسے ہم انسان۔ فرق صرف اتنا ہے کہ وہ ہمیں اس وقت دکھائی نہیں دیتے جب تک ہم ان کی مرضی کے خلاف کام نہیں کریں۔ میں نہیں مانتا جنات ونات، سب فضول باتیں ہیں، بیکار ہیں۔ لاپرواہی سے کہتا میں دروازے سے باہر نکل آیا اور پھر کنویں کے پاس چھپن چھپائی کھیلتے کب وقت گزرا پتہ ہی نہ چلا۔ مسجد کا اسپیکر شاید خراب تھا، جو ہمیں آذان کی آواز بھی سنائی نہ دی، جب اچانک صفدر بھائی نے دور سے ہمیں آواز لگائی تھی، اوے نالائکو جلدی آؤ، نماز کا وقت نکلا جا رہا ہے۔ صفدر ظفر کا بڑا بھائی تھا، جس کی آواز سنتے ہی ہم سب کو احساس ہوا کہ فضا میں چاروں طرف اندھیرا پھیل چکا ہے۔ چلو بھائی جلدی نکلو یہاں سے۔ افضل سب سے آگے بھاگا، جبکہ ظفر ہمیشہ کی طرح کنویں کی سمت دوڑا تھا۔ اوے آج دیر ہو گئی ہے، آجا کل کر لینا یہ سب۔ ظفر کو کنویں کی طرف جاتا دیکھ کر ایک پل کے لیے افضل نے رک کر اسے پکارا، جبکہ ظفر جواب دیے بغیر کنویں کے چاروں طرف چکر لگانے لگا تھا۔ ماسی، او ماسی میں سوکھا ہی جا رہا ہوں۔ میں افضل کی تقلید میں آگے بڑھ گیا، جبکہ ظفر کی تیز تیز آواز ہمارے کانوں سے ٹکرا رہی تھی۔ ابھی ہم تھوڑا ہی دور گئے تھے کہ ظفر کی آواز آنا اچانک بند ہو گئی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، ظفر مجھے دکھائی نہ دیا۔ افضل ظفر پیچھے نہیں ہے۔ تیز تیز دوڑتے ہوئے میں نے افضل کو جا لیا۔ وہیں ہوگا، اس نے کہاں جانا ہے؟ یہ کہہ کر وہ اور ولید رک گئے، جبکہ دوسرے سارے لڑکے مسجد کی جانب جا چکے تھے۔ ابھی ہم نے اتنی ہی بات کی تھی کہ ظفر کی لرزہ خیز چیخ ہمارے کانوں سے ٹکرائی، جسے سنتے ہی ہمارے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے کیا ہوا؟ سب سے پہلے ولید واپسی کے لیے مڑا، پھر میں اور افضل بھی اس کی جانب دوڑے جہاں وہ پراسرار کنواں موجود تھا۔ ہم نے دیکھا سامنے زمین پر ظفر بالکل ساکت پڑا تھا، جیسے اس کے جسم میں جان ہی نہ ہو۔ یہ تو مر گیا، ولید نے اسے دیکھ کر پہلا نتیجہ یہی اخذ کیا، کیونکہ اس کا رنگ اس وقت لٹھے کے مانند سفید پڑ چکا تھا، ایسے جیسے کسی نے اس کے جسم کا سارا خون نچوڑ لیا ہو۔ افضل نے آگے بڑھ کر اس کے دل کی دھڑکن سنی جو آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ خدا کا کرنا کہ اسی پل چاچا اللہ دیتا اپنے تانگے سمیت وہاں آ گیا تھا۔ اوے لڑکو، اتنی رات گاہ یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ کہتے ہوئے وہ ہمارے قریب آن رکا۔ ظفر بے ہوش ہو گیا چاچا، افضل کے کہتے ہی چاچا نے نیچے اتر کر اسے ہلایا جلایا اور پھر ہم سب کی مدد سے تانگے میں ڈال کر تیزی سے گاؤں کے واحد حکیم صاحب کے دروازے پر جا پہنچا۔ اسی پل ظفر کے تمام گھر والے بھی وہاں آن پہنچے تھے۔ بظاہر ظفر میں زندگی کے کوئی آثار نہ تھے۔ اس کی گردن پر موجود انگلیوں کے نشان ایسے تھے جیسے کسی نے اس کا گلا دبوچا ہو، لیکن چونکہ ہم میں سے کسی نے کچھ نہیں دیکھا تھا اس لیے ہم خاموش تھے۔ کیا ہوا ہے اسے؟ ہر شخص کا ایک ہی سوال تھا۔ ہم کچھ نہیں جانتے، ہم سب کا ایک ہی جواب تھا۔ اور پھر حکیم صاحب کی کوشش اور گھر والوں کی دعائیں رنگ لے آئیں۔ ظفر کو 3 روز بعد ہوش آ گیا تھا۔
مگر اس طرح کے کئی دنوں تک وہ کھانا پینا اور بولنا سب بھول گیا تھا۔ اس کی اس حالت نے ہمیں اتنا خوفزدہ کیا کہ ہم میں سے کسی نے اس دن کے بعد کنویں کی طرف جانے کی جرت نہ کی تھی، مگر ہم یہ جاننا چاہتے تھے کہ ظفر کو ایسا کیا ہوا جس سے وہ خوفزدہ ہو کر 3 دن تک بے ہوش رہا، اور یہ بات سوائے ظفر کے کوئی نہ بتا سکتا تھا، جس کے لیے اس کا مکمل صحت یاب ہونا ضروری تھا۔ اور بالآخر 2 ماہ کے بعد ظفر اس قابل ہو گیا کہ اسکول اور مدرسے جانے لگا۔ اب ہم اس کے انتظار میں تھے کہ وہ کب ساری باتیں ہمیں بتائے۔ پھر بالآخر وہ دن بھی آ ہی گیا تھا۔ اس دن اسکول سے واپسی کے بعد ہمارا ارادہ نہر پر جا کر نہانے کا تھا، اور ہمارے اس پروگرام میں ابھی تک ظفر شامل نہ تھا۔ جب گھر واپسی پر میں نے اس سے پوچھا تھا کہ ہمارے ساتھ نہر پر چلو گے؟ نہیں، مجھے گھر جانا ہے، وہ تھکے لہجے میں کہتا آگے کی جانب بڑھا تھا، تو میں نے اسے جا کر روک لیا تھا۔ کیا بات ہے ظفر، ایسا کب تک چلے گا یار؟ بھول جاؤ سب کچھ، آ جاؤ واپس اپنی زندگی کی طرف۔ کیسے بھول جاؤں؟ اس نے رک کر میرے چہرے پر ایک نظر ڈالتے ہوئے گہری سانس لی تھی۔ وہ چہرہ، وہ آنکھیں میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ یہ کہتے ہوئے مارے خوف کے ظفر کو جیسے جھرجھری سی آ گئی تھی۔ کون سا چہرہ؟ وہ پرت در پرت کھل رہا تھا، اور میں چاہتا تھا کہ اس شام کے حوالے سے ہونے والی ہر بات وہ اگل دے۔ اس عورت کا چہرہ، جانتے ہو اس شام جب تم لوگوں کے منع کرنے کے باوجود میں کنویں کے چکر لگا رہا تھا تو ایک دم وہ عورت میرے سامنے آ گئی، جس کے چہرے پر ناک سرے سے غائب تھی۔ اپنی لال سرخ آنکھوں کے ساتھ وہ مجھے ایسے گھور رہی تھی جیسے کچا چبا جائے گی۔ اسے دیکھتے ہی میری آواز بند ہو گئی تھی۔ میں ماسی ہوں، اور آج تم سوکھے واپس نہیں جاؤ گے۔ میرے خاموش ہوتے ہی وہ آہستہ آہستہ میری جانب بڑھی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی تھی کہ بھاگ جاؤں یا تم لوگوں کو آواز دے کر روک لوں، مگر جانے کیسے میرا جسم بے جان ہو گیا تھا۔ شاید خوف نے مجھے منجمد کر دیا تھا، میرے حلق سے آواز قطعی غائب ہو گئی تھی۔ تم روز مجھے پکارتے تھے، لو دیکھو آج میں آ گئی۔ یہ کہتے ہوئے وہ ہنسی تھی۔ اوف، اس کے دانت بہت خوفناک تھے۔ مجھے جانے دو، میں کہنا چاہتا تھا مگر کہہ نہ پایا تھا۔ اسی پل اس نے آگے بڑھ کر میری گردن دبوچ لی تھی۔ اس کے ہاتھ مارے خوف کے یکدم جیسے ظفر نے جھرجھری لی تھی۔ اس کے ہاتھ چپچپے سے تھے، ایسے جیسے مگرمچھ یا مینڈک کی کھال ہو۔ اپنے گیلے ہاتھوں سے وہ میری گردن دبا رہی تھی۔ جب اچانک تمہاری آواز میرے کانوں سے ٹکرائی تھی، تم مجھے پکار رہے تھے۔ تمہاری آواز سنتے ہی مجھے ہوش آ گیا تھا۔ وہی پل تھا جب بے اختیار میرے منہ سے آیت الکرسی کا ورد جاری ہو گیا تھا۔ یہ کہہ کر ظفر رک گیا تھا۔ میں نے دیکھا وہ رو رہا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے بے چینی سے سوال کیا تھا۔ پھر میرے اللہ نے میری سن لی تھی۔ وہ غلیظ عورت میرا گلا چھوڑ کر چھپاک سے کنویں میں کود گئی تھی۔ او میرے خدایا! اسی لیے جب ہم تمہارے پاس آئے تھے کنویں میں کسی کے کودنے کی آواز آئی تھی تو میں سمجھا شاید مشکیزہ گرا ہے۔ جب میں ہوش میں آیا تو مجھے لگا تھا شاید کچھ ہوا تھا، وہ میرا وہم تھا یا کوئی بھیانک خواب جو میں نے عالم بے ہوشی میں دیکھا ہو، مگر نہیں۔ یہ دیکھو، ظفر نے اپنی گردن میرے سامنے کی تھی، جہاں انگلیوں کے سخت نشان اب بھی موجود تھے۔ وہ تو شاید مجھے مار دیتی اگر میرا آخری وقت قریب آ گیا ہوتا، مگر نہیں، ابھی مجھے اور زندگی جینا تھی۔ یہی سبب تھا جو کسی نور کی طرح آیت الکرسی میرے سینے میں اتر گئی تھی، اور میں اس ناپاک عورت کے ہاتھوں مرنے سے بچ گیا تھا۔ یہ کہہ کر ظفر رکا نہیں اور آہستہ آہستہ آگے کی جانب چل دیا۔ میں نے دیکھا وہ ظہر کی نماز پڑھنے مسجد جا رہا تھا۔ مجھے معلوم تھا ظفر اب 5 وقت کی نماز باجماعت پڑھتا ہے۔ اس حادثے نے اس کا اپنے خدا پر ایمان مضبوط کر دیا تھا۔ یہ سوچ کر میں بھی نہر جانے کا ارادہ ملتوی کرتا ہوا سامنے دکھائی دینے والی مسجد کی جانب بڑھ گیا تھا۔ نہ جانے کتنا عرصہ گزر گیا، مگر یہ واقعہ آج بھی مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے کر دیتا ہے۔ یہاں کہانی اپنے اختتام کا پہنچی۔ اب کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام۔ تو پہلا نام ہے صدام حسین صاحب، نین پور عزت نگر بریلی سے۔ عطاء الرحمان صاحب، میلا گاؤں مہاراشٹر سے۔ عبید الرحمان صاحب، مراد آباد سے۔ شیف روبی صاحب ہیں سیول ساؤتھ کوریا سے۔ اقبال علی صاحب ہیں دلی سے، اور خان سلیم صاحب ہیں وشاکھاپٹنم انڈیا سے۔ آپ کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ کہانی اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔